یوان وقتی میوز بیای جای میچو پیش بیار است که اکی جای ایده پیدا نورانی مجلس مگر مدام که اتی اصل آلچو پنسوی ماشی ور واتو که اگر ای یکی یوسیم وگنستی وچانچو بچوس وگنس فرانت لاین است به بچوس وگنس کرک دیوان بچوس دبام بند کرو و کوده ووده جو آپ کوده اسلام کے نام پہ دیتے تھے اسلام کو سمجھو میرے اسلام کو جو میرا اسلام میرے بلبل شاہ نے اسی شہر خاص میں لایا یہاں یاد شہر خاص اتمائے جو میرے شاہ حمدان رحمت اللہ علیہ نے شہر خاص میں لایا یاد پیری کر شمس فقیرم کی تمسل دیوس استاد چھو شمس فقیر وصل بہت ہوتر تجر دراؤ اکبر چلوس کہا جب رودو سے نہ سیاست اسمنز نہ کوئی نماز میں نے کہا چھوڑو یہ کشمیر سیاست کے لائق نہیں ہے یہ کشمیر پہلے ٹھیک کرو اپنے فقہ کو پہلے ٹھیک کرو جو جنگ ہم نے ان بزرگوں کے ساتھ کی ہے یم یم نات چیتت منان یم یتی نات رسول اللہ صاحب چی منان یم یتی جوان چی کس نے بولا ہے ان کو یہ حرام ہے حرام وہ امام ہے جو اجرت کے نام پر امامت کرتا ہے پیسے لے کر حرام ہے حدیث میں حرام ہے یہ بات یاد رکھو مذہب کے نام پر پیسہ جمع کرنا حرام ہے تصوف کے نام پر پیسہ جمع کرنا حرام ہے اگر کوئی صحیح چیز ہے وہ عشق ہے یہ کہتے ہیں دل مزدیر مجھو سموک یا موک اس پر بھی یہ ویسے شروع کرتے ہیں مجھو اکوئی چیز یاد یور یہ ویسے گوڑنو کنار لوگ الرحمن الرحیم المالک القدوس السلام المومن المہمین العزیز الجبار المتقبر الخالق الباری المصور تغییر ایچی یوائی تو یہی ہے جو اچھا دعائی صبح پر آج تو اس کو زندہ رکھو میں چونکہ مجھے بیچ بیارہ جانا ہے بیٹھ زیادہ کالت بیت تو ان محبت سے میں سوچ یہ میں شہرک محبت سے سوچ یوں میں انتظامیہ کمیو چک محبت سے میں سوچ میں چھو بازا میون سرمائی چی ہوئے آدھر چی میں آئیے آواز مستاکت اور آئیوان ہل جاتے ہیں شکریہ شکریہ